ग्रीटिंग्स। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कवायद इंशा जमात पंजम की किताब से। ये इस किताब की फहरिस्त है। हर्फ और लफ्ज़। हरूफ की जमा है। हरूफ तहजी वो हरूफ होते हैं जिनसे ज़बान बनती है। उर्दू ज़बान के हरूफ तहजी ये हैं: अलिफ अल्फ मदा, बे पे ते टे से जीम चे हे खे, दाल डाल जाल रे हड़े जे ज़ों सीन शीन स्वा स्वा तोय ज़ों आइन गाइन फे काफ क्याफ गाफ लाम मीम नून वाव है हमजा छोटी है बड़ी है। वजब आला 38 हरूफ एक एक आवाज़ रखते हैं। भे थे ठे झे छे थे रे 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 खे खे ले में ने। भारी हरूफ को मिलाकर मजमूई तौर पर हरूफ तहजी की तादाद 52 है। सफ़ा नंबर 4। सफ़ा नंबर 5 लफ्ज़। एक से ज़्यादा हरूफ को मिलाकर लिखा जाए तो लफ्ज़ बन जाता है। मसलन बारिश, जंगल, झील, दरिया और वादी वगैरह। सवाल नंबर 1 दिए गए हरूफ की मदद से अल्फाज बनाइए। सवाल नंबर 2 मुख्तलिफ हरूफ लगाकर अधूरे लफ्ज़ से मुकम्मल अल्फाज बनाइए। सवाल नंबर 3 हरूफ की तरतीब दुरुस्त बनाएं और इन्हें जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। मसलन गुफ्तगू हमेशा धीमे लहजे में करनी चाहिए। ये हम पढ़े थे सफ़ा नंबर 5। हरूफ अल्फाज जुमले। सवाल नंबर 4 मुनासिब अल्फाज की मदद से पैराग्राफ मुकम्मल कीजिए। तल्लुकात, एहतियात, कब्ज़ा, इनाम, गुस्से, शिकायत, रुख, खामोश। इसकी मदद से ये पैराग्राफ आपने मुकम्मल करना है। सफ़ा नंबर 6। अब हम पढ़ने जा रहे हैं सफ़ा नंबर 7। लफ्ज़ की इकसाम। कलमा मोमिल। कलमा क्या होता है? ऐसे लफ्ज़ जो मैनी रखता हो कलमा कहलाता है, जैसे फूल, कुर्सी, कलम, किताब वगैरह। ऐसे अल्फाज को बमानी अल्फाज भी कहा जाता है। मोमिल ऐसा लफ्ज़ जिसका कोई मतलब ना हो मोमिल कहलाता है, जैसे फूल शूल, कुर्सी वुर्सी, कलम शलम, किताब वताब वगैरह। इनमें शूल, वुर्सी, शलम, वताब मोमिल हमेशा कलमा के साथ आता है। कलमा की इकसाम कितनी है? कलमा की इकसाम है इसम, फ़ेल, हरफ। इसम वो कलमा जो किसी शख्स, जगह या चीज़ का नाम ज़ाहिर करे इसम कहलाता है, जैसे सलीम, लाहौर, दरिया, बाग वगैरह। फ़ेल वो कलमा जिससे किसी काम का करना या होना किसी ज़माने में पाया जाए फ़ेल कहलाता है, जैसे रोया, भागा, बैठा, पढ़ता है, रो रहा है वगैरह अफ़ाल हैं। अफ़ाल फ़ेल की जमा है। अब पढ़े थे सफ़ा नंबर 7। सवाल नंबर 1 कलमा बमानी अल्फाज को मोमिल से मिलाइए और सामने दी गए कॉलम में लिखें। कलमा और मोमिल में कलमा है ठीक, मेल, बूंदा, रंग, झूठ। मोमिल में पाबंदी नहीं, बांदी बांदी, मूठ, बरंगा, झूल, थाक। सवाल नंबर 2 दी गई खाली जगह को मोमिल अल्फाज की मदद से पुर कीजिए। ये आपका है सफ़ा नंबर 8। अब हम पढ़ने लगे हैं सफ़ा नंबर 9। हर्फ वो कलमा जो ना इसम हो और ना ही फ़ेल बल्कि इसम और फ़ेल को मिलाने का काम करे हर्फ कहलाता है, जैसे का, के, को, पर, से, ने, मैं, हर, अगर, मगर, के, भी वगैरह। ये सब हरूफ हैं। जुमले में हर्फ का इस्तेमाल। नसीम ने कहानी पढ़ी। असलम आराम से बैठो, बीमार को दवा दो, इससे लोग मुद्दत तक याद रखेंगे। बारिश की वजह से छत टपकने लगी, आपका काम हो गया है? वो भी मेरी तरह मेहनती है। बाज़ार में बहुत शोर है। मशक। सवाल नंबर 1 लफ्ज़ की कितनी किस्में हैं? इनकी तारीफ़ करें और मिसालें भी दें।
سوال نمبر 2، اسم فعل اور حرف کی تعریف کریں، مثالیں بھی دیں۔ سوال نمبر 3، دیے گئے جملوں میں سے اسم فعل اور حروف الگ الگ کریں۔ جملے: امجد عرصہ سے بیمار ہے، سلیم بستر پر لیٹ گیا، سلیم بستر پر لیٹ گیا، بلبل میٹھے گیت گاتی ہے، ہمایوں بابر کا بیٹا تھا، کبوتر ہوا میں اڑ رہے ہیں۔ یہ تھا صفحہ نمبر 9۔ سوال نمبر 4، حروف کی مدد سے پیراگراف پر کیجیے۔ سوال نمبر 5، دیے گئے جملوں میں فعل پر دائرہ لگائیں اور انہیں اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ اب ہم پڑھنے لگے ہیں صفحہ نمبر 11۔ سوال نمبر 6، دیے گئے پیراگراف میں کوئی سے 10 اسم چن کر لکھیں۔ چلیں پیراگراف پڑھتے ہیں۔ بلوچستان رگبی کلاس پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ اس کا صدر مقام کوئٹہ ہے۔ یہ بہت قدیم شہر ہے۔ شروع میں ایک بستی تھا۔ اس کے مکین گلہ باندھ تھے جو سبزی اور پانی کی کثرت کو دیکھ کر یہاں آباد ہو گئے۔ رفتہ رفتہ اس آبادی نے گاؤں کی شکل اختیار کر لی اور شال کے نام سے مشہور ہوا۔ اس بستی کے شمال مشرق میں ایک قدرتی جھیل اور اس کے دائیں جانب پھلوں کے باغات تھے۔ باغات کا رقبہ بڑھا اور پھلوں کی پیداوار میں اضافہ ہوا تو شال نے پھلوں کی منڈی کی شکل اختیار کر لی۔ پھر لوگوں کی خوشحالی میں اضافہ ہوا، لوگ پکے مکان بنوا کر رہنے لگے۔ اس طرح یہ ایک قصبہ بنا اور اس کا نام شال کوٹ ہو گیا۔ یہ اب پڑھے تھے صفحہ نمبر 11۔ جملہ: دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا ایسا مجموعہ جس کا مطلب پوری طرح سمجھ میں آ جائے جملہ کہلاتا ہے۔ جملے کی اقسام: مثبت جملہ، منفی جملہ، سوالیہ جملہ۔ مثبت جملہ: لفظوں کا وہ مجموعہ جو کسی کام کا ہونا یا کرنا ظاہر کرے مثبت جملہ کہلاتا ہے۔ جیسے سردی کا موسم شروع ہو گیا، میں وقت پر اسکول پہنچ گیا، قاسم نے دودھ پیا، کسان نے کھیت میں ہل چلایا، کل میرے ماموں کی شادی ہے، اسلم دریا میں تیر رہا تھا۔ منفی جملہ: لفظوں کا وہ مجموعہ جو کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر نہ کرے منفی جملہ کہلاتا ہے۔ لفظوں کا وہ مجموعہ جو کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر نہ کرے منفی جملہ کہلاتا ہے۔ جیسے سردی کا موسم شروع نہیں ہوا، میں وقت پر اسکول نہ پہنچ سکا، قاسم نے دودھ نہیں پیا، کسان نے کھیت میں ہل نہیں چلایا، کل میرے ماموں کی شادی نہیں ہے، اسلم دریا میں تیر نہیں رہا تھا۔ یہ پڑھے تھے صفحہ نمبر 12۔ آئیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 13۔ سوالیہ جملہ: لفظوں کا وہ مجموعہ جس میں کسی کام کے کرنے یا ہونے کے بارے میں سوال کیا گیا ہو سوالیہ جملہ کہلاتا ہے۔ ایسے جملے کے آخر میں سوالیہ نشان لگانا چاہیے، جیسے کیا سردی کا موسم شروع ہو گیا ہے، کیا میں وقت پر اسکول پہنچ گیا، کیا قاسم نے دودھ پیا، کیا کسان نے کھیت میں ہل چلایا ہے، کیا کل میرے ماموں کی شادی ہے، کیا اسلم دریا میں تیر رہا تھا۔ سوالیہ الفاظ: کیا ایک سوالیہ لفظ ہے جس سے سوالیہ جملہ شروع کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے سوالیہ الفاظ ہیں جیسے کب، کس، کہاں، کیسے، کون سا، کیوں وغیرہ۔ کیا تم سبق یاد کر چکے ہو؟ کون پہلے سبق سنائے گا؟ میں کب تک تمہارا انتظار کروں گا؟ تمہیں یہاں کس نے بلایا ہے؟ سب لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ اسکول کیسے پہنچے؟ مشق: سوال نمبر 1، جملہ کسے کہتے ہیں، مثال بھی دیں۔ سوال نمبر 2، مثبت جملہ کسے کہتے ہیں، مثال بھی دیں۔ سوال نمبر 3، منفی جملہ کسے کہتے ہیں، مثال بھی دیں۔ آپ نے پڑھا ہے ابھی صفحہ نمبر 13۔ اگلے صفحات اگلی ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔